جمال الوجود بذكر الإله. السلام علیکم جناب والا عزت مآب مکرمی و محترمی, پھر کہیے گا نہیں کہ بتایا نہیں تھا. راول پنڈی کے پی سی کے اندر, پی سی راول پنڈی بنکٹ ہال اے اور بی کے اندر, 5 اگست 2023 zameen.com آپ کے لیے زبردست پراپرٹی سیلز ایونٹ لے کر آیا ہے. کن پروجیکٹس کے اوپر کیا کیا آفریں لگی ہوئی ہیں وہ جب آپ تشریف لائیں گے, میرے مہمان خصوصی بنیں گے, پھر ہی میں آپ کو بتا سکوں گا. مختصر ویڈیو کے اندر ساری باتیں نہیں بتائی جا سکتی, تو میں آپ کا منتظر ہوں. ضرور تشریف لائیے گا, میرے مہمان بن کے آئیے گا, اور مجھ جیسے پیارے مولوی کو ناراض نہ کیجیے گا. میں آپ کی ملاقات کا منتظر ہوں. جب تشریف لائیں تو مجھ سے ضرور ملاقات کریں. ایونٹ پلیس لوکیشن سب کچھ نیچے دیا ہوا ہے, کنٹیکٹ نمبر سب کچھ دیا ہوا ہے. بلا ججک رابطہ کیجیے گا اور میں آپ کی ملاقات کا منتظر ہوں. السلام علیکم.